ماں ہے میرے، ان کے حوالے سے بات اگر کرنا چاہوں تو اپنے آپ کو بے بس پاتا ہوں، عاجز پاتا ہوں، کیونکہ وہ میرے شیخ ہیں، میرے مرشد ہیں۔ تو ان کی اپنے شیخ کے بارے میں بات کرنی جس کے لیے مشکل ہو، وہ ان کے شیخ کے بارے میں کیسے، ان کے اپنے شیخ کے بارے میں کیسے بات کر سکتا ہے؟ میرے پیر و مرشد اکثر فرمایا کرتے کہ میں نے اپنے شیخ جیسی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں فنا کوئی ہستی دیکھی نہیں۔ آپ فرماتے کہ الحمدللہ، ثم الحمدللہ، فخر کیا کرتے کہ میں نے تمام علوم اپنے شیخ کے ساتھ بیٹھ کے آپ کے سے حاصل کیے، آپ کی جوتیوں کے صدقہ جو کچھ میرے پاس ہے۔ تو آپ فرماتے کہ میں نے اپنے شیخ کے دل میں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت دیکھی نا، جو آپ کے ساتھ عقیدت دیکھی، آپ فرماتے مجھے نظر نہیں آتی ہو۔ آپ فرماتے جن لوگوں نے دورہ حدیث کیا یا دین کا علم حاصل کیا ہے، ان کے علم خوب علم میں ہوگا کہ حدیث مبارک پڑھتے ہوئے تو بس درود شریف بھی چلتا ہے، قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ میرے شیخ فرمایا کرتے کہ میرے شیخ قبلہ عالم ثانی رحمت اللہ علیہ، آپ ادھر سے آپ کی زبان مبارک سے نکلتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ادھر آپ کی آنکھ سے آنسو کا قطرہ ٹپکا کرتا۔ آپ فرماتے تھے کہ میرے پیر مرشد قبلہ عالم ثانی رحمت اللہ علیہ آپ کو جس سمت سے دیکھو، آپ فرماتے کہ آپ کے پاس تمام مکاتب فکر کے علماء آیا کرتے، آپ رونق افروز ہوتے۔ آج مفتی سلمان صاحب نہیں ہیں، وہ پتہ نہیں ان کو خبر تھی یا نہیں، یا باہر ہیں ملک سے، شاید باہر تھے، باہر ہیں۔ تو وہ خود کہتے ہیں میں اس بات کا گواہ ہوں، مولانا محب النبی رحمت اللہ علیہ جو اس ملک میں نہیں بر صغیر میں ایک بڑا وزنی نام ہے، بے شمار ان کے شاگرد ہیں دنیا جہاں پھیلے ہوئے، وہ کہتے ہیں میں ان کے ساتھ ہوتا اور وہ ادھر فارغ ہوتے اپنے درس و تدریس کے معاملے سے اور دھوڑ لگایا کرتے کدھر، قبلہ عالم ثانی رحمت اللہ علیہ کے پاس، آپ کے پاس آتے، آپ کے پاس بیٹھتے۔ اور آپ بولا قبلہ مفتی سلمان رضوی صاحب فرماتے ہیں کہ وہ آ کے کہا کرتے جو ادھر نکات مجھے ملتے ہیں نا، جو ادھر میں سیکھ کے جاتا ہوں وہ مجھے کہیں نظر نہیں آتا۔ آج بھی مفتی سلمان صاحب موجود ہیں، قبلہ عالم ثانی رحمت اللہ علیہ۔ آؤ شاہ جی، تسی بڑا اچھا ہو، ہزارے دی زبان وچ بولدے ہوندے ہو۔ قاضی اسرار الحق رحمۃ اللہ علیہ وہ خود بھی ادھر بیٹھ کے ادھر ممبر پہ اسی 2 جنوری کو یہ بیان کیا کرتے تھے۔ اشرفی صاحب، مولانا ریاض احمد اشرفی صاحب رحمۃ اللہ علیہ، ان کی والدہ محترمہ حضور ثانی پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے دست حق پرس پر بیعت تھی۔ راوز ریاض احمد اشرفی صاحب فرماتے ہیں کہ میں ہولی فیملی اسپتال میں بیمار اور لو ڈاکٹروں نے مجھے لا علاج کر دیا، اور ڈاکٹر یہ کہہ رہے تھے کہ بس یہ چند دنوں کے مہمان ہیں۔ وہ فرماتے ہیں کہ میں اپنے ملازم تھا جنگ اخبار کا، محمد عاشق جھنڈا میں رہتا ہے، وہ میرے ساتھ تھا، تو میں نے کہا عاشق ایسا کرو مجھے کچھ دو میں تیمم کر کے آخری وقت قرآن کریم کی تھوڑی سی تلاوت کرنا چاہتا ہوں۔ تو مجھے اس نے ایک تکیہ دیا، میں نے تیمم کیا، قرآن پاک کی میں نے تلاوت شروع کی، اور تلاوت کر کے میری آنکھ لگ گئی، سو گیا۔ سوگ جب میری آنکھ لگی تو حضرت ثانی پاک رحمت اللہ تعالی علیہ خواب میں آئے، آپ نے فرمایا ریاض تو مرے گا نہیں، ریاض تو مرے گا نہیں، ریاض تو اس بیماری سے مرے گا نہیں، 3 مرتبہ مجھے یہ فرمایا۔ اور میں جب بیدار ہوا میں نے اس سے کہا
आशक सामान समेटो, मैंने ग्वाल मंडी अपने घर में जाना है और मैंने उससे कहा टांगा मंगाओ और मुझे घर पर ले जाओ। अमला जितना था वो ये कह रहे थे कि ये बाबा पागल हो गया है, इसने मरना है। अब मैं आपको हुजूर अली की मौजूदगी में ये बात कई मरतबा अर्ज कर चुका हूं, मैं किबला काजी साहब रहमतुल्लाह अलैह के साथ किला पुराने किले में मौली गुलाम खान साहब और मौली हाफिज रमजान साहब, हाफिज रियाज साहब, मौलाना अब्दुल सत्तार तौहीदी साहब, काजी इसरारुल हक साहब, ये सारे हजरात वहां नाश्ते पर थे। मौलवी गुलाम खान को हाफिज रियाज अहमद अशरफी ने यह वाकया सुनाया कि ये बात मुझे ख्वाब में हजरत सानी साहब हाफिज अब्दुल रहमान साहब नबर अल्लाह मरकदहू व तैयब अल्लाह सरानी ये कहा है कि रियाज अहमद इस बीमारी से तू नहीं मरेगा। मौली गुलाम खान अपनी जबान में कहना है वही गलत है तू तो आखी है हाफिज साहब, वही गलत आखी है। हाफिज साहब ने कहा मुझे खुदा जानता है, मैं उस रब्बे कदीर की कसम जिसके कब्जे कुदरत में मेरी जान है, मुझे हाफिज जी साहब ने फरमाया इस बीमारी से तू नहीं मरे और नहीं मरे। और वो शख्स जो औलियाए किराम की कमालात और करामात का मुनकर था उसके घर में बैठकर उसके दस्तरखान पर बैठकर हजरत सानी पाक रहमतुल्लाह अलैह की ये करामत जिंदा जावेदा है, वो उस वक्त उलमा की मजमे में ये बात तस्लीम कर चुका। ये शान है खिदमतगारों की, सरकार का आलम क्या होगा। जब मैं तो अक्सर बेहतर कसम है उसकी के जिसके कब्जा कुदरत में मेरी जान है, जब मेरे आका अलैहिस्सलाम की शानों के तस्करे होते हैं एक तो करंट भर जाती है ना जिस्म में, मजा आ जाता है, लेकिन दिल में यही जस्तजू होती है। किबला साहब बोल रहे हो तो दिल में होती है जरा और उत्ते गाल करो ना, कोई भी बोल रहा हो दिल करता है आगे बढ़े आगे बढ़े आगे बढ़े। क्योंकि हदीस मुबारक देखे तो सराका थे ना, लोगों ने कहा क्या यही आके कहा था ना खत की क्या दर्शन तबीबों ने कि यदि बीमारी जान लेवा मर जाओगे, वो खलोगे कहते मैं नहीं मर सा। क्यों नहीं? क्योंकि मेरे आका ने फरमाया कि जब तक तेरे हाथ में वो कंगन नहीं आते। और फिर तारीख गो है हजरत उमर लपदे किधर लो आखिर मिले और लेके पहुंचे ले। खैर तो आप तो आप है, आप अलैहिस्सलाम की शानों का तो कोई अंदाजा नहीं लगा सकता, किसी के वहम गुमान में नहीं पहुंच सकता। अभी किबला साहब फरमा रहे थे ना कि जाबिर रदियल्लाहु ताला अन्हु के बेटे आप अलैहिस्सलाम ऐसे इधर बैठे होंगे कोई ना कोई संगी उधर के मंडी सफराबाद के उधर आप, मैं ये बताना चाहता हूं उनके साथ ताल्लुक जोड़ सही हो के देख उनके पास पकड़ ले कदम मुबारक और बस इसको अपना सबसे कीमती खजाना जान, क्योंकि यही तेरे पास सबसे कम कीमती चीज है ईमान। इस पे कभी समझौता ना कर, इस पे बस पुख्तगी से कायम हो जा और अपने रब से मांगा भी कर, वो भी मांग दे कि ईमान अली मौत कदे पूछा कर चले जा, पता है ईमान क्या है इसकी। ईमान तो नाम ही एक चीज का है कि आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया जब तक माँ बाप औलाद अज़ीज़ो अक़ारब मालो असबाब और अपनी जान से बढ़कर मुझे प्यारा ना जाने उस वक्त तक तू साहिब ईमान हो नहीं सकता। ईमान मांगना तो उधर देख, उधर मदीनातुल मुनव्वरा की तरफ। वो बच्चा था पैदा हुआ मुर्दा पैदा हुआ मंडी टाबा सिंह वडिया टाबा च, वो उन्होंने छुपा छुपू दिया कि किबला आलम सानी रहमतुल्लाह अलैह ने आना है, कहीं खबर मिल गई तो मेरे दुख में शरीक हो जाएंगे, मेरी चाह रही रह जाएगी। आप पहुंचे, बच्चा छुपाया हुआ था, दोनों बिया बीवी ने तय किया था बताना नहीं है। आप पहुंचे
آپ نے جاتے ہی کہا بچہ کدھر ہے؟ ہوش اٹھ گئے، لایا گیا، کہا بترانا پڑا کہ بچہ مردہ ہے، آپ نے وہاں لیا تے صحیح، دکھا دے صحیح، لایا گیا سامنے رکھا، آپ نے فرمایا کون کہتا ہے یہ مردہ ہے، یہ تو زندہ ہے اور یہ تو عطا محمد ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ مولانا عطا محمد آج بھی ہے. یہ اس تعلق سے ہی ملتا ہے، جسے جو ملا، جب ملا، نہیں ملا، مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ ملا. قبلہ عالم ثانی رحمۃ اللہ، آپ شریعت مطہرہ کے علم بردار، شیخو پورائی ادھر ایک سانگلا جگہ ہے، سانگلا ہل، ادھر میں دورے پہ گیا تو ایک بزرگ تھے، کھانا ان کے گھر تھا محفل کے بعد، پرانے سنگی تھے، میں ان کے گھر گیا تو دسترخوان لگا کے برتن مال کے لا رہے تھے، کہنے لگے اس میں آپ کے پیر و مرشد نے بھی قبلہ عالم لاسانی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی یہ استعمال کیے ہیں اور سنبھال کے ہم نے رکھے ہوئے ہیں تبرک کے طور پہ، کہ ان برتنوں کو قبلہ عالم ثانی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی استعمال کیا ہے. آپ جائیں گے آپ یہ بند کر دیں گے الماری میں، ان کو بس ہم تبرک کے طور پہ رکھتے ہیں. ساتھ ہی کہنے لگے میں آپ کو ایک واقعہ سناؤں، کہ جب میں قبلہ عالم ثانی رحمۃ اللہ علیہ کے آگے کھانا رکھ رہا تھا نا، تو میں نے عرض کی، جب آپ کا ہاتھ دلا رہا تھا، ہاتھ دلا رہا تھا، تو میں نے عرض کی کہ حضرت بڑی محبت اور بڑی پیار سے میری بیوی نے آپ کے لیے یہ کھانا بنایا ہے، جب سے اسے پتا چلا رات روئی نہیں، سوئی نہیں رات کو، بس بڑی محنت محنت بڑی صفائی سے پاکیزگی سے کھانا بنایا ہے، اس کے لیے ایک دعا کر دے، وہ نماز نہیں پڑھتی، کہ وہ نمازی ہو جائے. وہ بابا جی کہنے لگے کہ جو میری زبان سے جملہ نکلا آپ پیچھے ہو کے گاؤ تکیہ کے ساتھ ٹیک لگا کے پیچھے ہو کے، آپ نے فرمایا کہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام جس چیز کو فرماتے ہیں میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، وہ آپ کی فرما برداری نہیں کرتی، نماز نہیں پڑھتی، میں اس کے ہاتھ کا بنایا وہ کھانا کھاؤں؟ بابا جی کہا میرے تو ہوش اٹھ گئے کہ میں کیتا کی گیا بھاگتا ہوا، بیوی کو کہا کہ نیک بختی بس اج تیرے کو غلطی ہو گئی، وہ تو چلے بغیر کھانا کھا دے. وہ بچی حاضر ہوئی اپنے روحانی باپ کے آگے، کہنے لگی اب اس وقت وعدہ کرتی ہوں آج کھانا کھا لیں، آج کے بعد نماز نہیں جائے گی. اس سنگی نے بتایا، اس بزرگوں نے بتایا کہ میری بیوی اس کے بعد مرتی مر گئی ہے، دنیا سے چلی گئی ہے، لیکن خالی فرائض ہی نہیں، وہ تہجد بھی پکی پڑھا کرتی تھی. ایک ایک جملہ نکلا ہوا ایسی ہستیوں کی زبانوں سے، ایسے ایسے رنگ ڈالتا تھا. میں میرے شیخ میرے پیر و مرشد اکثر و بیشتر 2 جنوری پہ یہ ایک دو چیزیں، ایک دو جو ابھی میں باتیں کرنے لگا ہوں کر کے آپ کے دربار میں اپنا ہدیہ عقیدت پیش کرتے ہوئے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. آپ دور دراز تشریف لے جایا کرتے اور آپ کیونکہ خود زبردست قسم کے ماشاءاللہ الحمدللہ زبردست عالم دین تھے، یا عالم دین ہیں، ادھر سے بہت کچھ ملتا ہے، ادھر آ کے ضرور پیڈی والے بھی اور بار والے بھی، میں ان سنگیوں کو سلام کرتا ہوں جب عیدگاہ آتے ہیں برامدے میں، بعد میں جاتے ہیں پہلے ادھر سلام کرتے ہیں. آپ تشریف لے جایا کرتے اور جس ملک میں تشریف لے جاتے ہیں ادھر پوچھ کرتے کہ ادھر کوئی ایسا مرکز ہے جہاں دین پڑھایا جاتا ہو، جہاں دین کی تعلیم دی جاتی ہو. آپ شام میں دمشق میں آپ نے پوچھا کہ ادھر کوئی جگہ ہے ایسی، پتہ چلا ایک مقام ہے جدھر درس حدیث کا اہتمام ہوتا ہے،
آپ تشریف لے گئے, جب آپ پہنچے تو ادھر یہ حالت تھی, کیفیت یہ تھی کہ مسند لگی ہوئی تھی اور گرد و نواح سب صوفے کرسیاں لگی ہوئی تھی, نیچے کتب پڑی تھی, جنہوں نے درس دینا تھا وہ آئے نہیں تھے, کچھ لوگ تھے, آپ گئے, آپ نیچے نشست فرشی نشست پہ بیٹھ گئے اور جو کرسیوں پہ بیٹھے تھے آپ نے وہاں نیچے بیٹھ جاؤ. ادھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث مبارکہ کی کتب پڑھی ہیں, پھر جنہوں نے آ کے درس دینا ہے انہوں نے بھی نیچے بیٹھے, آپ لوگ بھی نیچے آ جاؤ. اب جو آتا نا باہر سے, یہ آپ کے سفر نامے میں لکھا ہوا بھی ہے, جو آتا وہ دیکھتا کرسیاں تو خالی ہیں, خالی کرسی تو چھڑ دے کوئی نہیں نا, تو ادھر کرسیوں پہ کوئی بیٹھ نہیں رہا, سب نیچے بیٹھ رہے ہیں. وہ کہتے کیا, تو وہ لوگ اشارہ کرتے, وہ جو ہندی شیخ ہے نا اس کو پاکستانی, پاکستان نہیں بنا تھا, یہ نہیں بیٹھنے دیتے. اتنی دیر میں وہ شیخ آئے, آپ نے ان سے گفتگو فرمائی, آپ نے بات ہوئی, آپ نے فرمایا کہ یہ ادرک لائق نہیں ہے, یا تو ادھر بھی لایا جائے کرسی اور ٹیبل وغیرہ, آپ اس پہ بیٹھے اور ہم سب بھی پھر کرسیوں پہ بیٹھ جائیں, آپ نیچے بیٹھیں گے بیٹھ کے دیں گے تو ہم بھی نیچے ہی بیٹھیں گے. انہوں نے کہا کہ اچھا اگر آپ آئے ہیں تو آج آپ نہیں. انہوں نے درس شروع کیا, قبلہ عالم ثانی رحمۃ اللہ نے جب وہ کوئی متن پڑھتے عربی میں تو آپ تھوڑا سا اس کو مکمل فرما دیتے, آگے سے پیچھے سے درمیان سے, کتب آپ کے آگے نہیں تھی. ہمیں فخر ہے الحمدللہ, ہمیں جو آگے ہمارے لیے رحمت بنے کھڑے ہیں ان پہ بھی فخر ہے اور الحمدللہ. الحمدللہ ثم الحمدللہ ثم الحمدللہ. ہمارے بابا جی رحمت اللہ علیہ رحمت اللہ علیہ رحمت اللہ علیہ ہوں, ہمارے قبلہ عالم ثانی رحمت اللہ علیہ ہوں, ہمارے قبلہ عالم لا ثانی رحمت اللہ علیہ ہوں, الحمدللہ ثم الحمدللہ. ہمیں فخر ہے, ظاہر دیکھے تو سبحان اللہ نے زیارت کی نا تو سبحان اللہ, زیارت کر کے کئی لوگ اللہ والے ایسے ہی ہوتے تھے, زیارت کرتے کراتے گئے اور لوگ دارا اسلام میں داخل ہوتے چلے گئے, پاس بیٹھے تو سبحان اللہ, پڑھا تو سبحان اللہ, سیکھا تو سبحان اللہ, ہاتھ پکڑا تو اللہ ہی اللہ. اللہ کا فضل, اللہ کا کرم, اس کا شکر, اس کا احسان. خیر میں بات کر رہا تھا کہ آپ تو انہوں نے فرمایا کہ کیا آپ پسند کریں گے آپ درس دیں. انہیں پتا تھا ہندی شیخ ہیں, ہندی شیخ ہیں, شیخ اور شیخ کا لفظ ذہن میں رکھا کرے, ہندی شیخ ہیں. آپ نے آپ بیٹھے, آپ نے درس دیا سبحان اللہ. ہاں ادھر ایک جملہ میرے ذہن سے نکلا کہ جب آپ نے ایک آدھ جگہ فرمایا نا کہ یوں اس وقت یوں تھا یوں ہے تھا ایسے, ادھر مجھے میں اپنے پیر و مرشد یاد آئے, تین باٹا تھا بڑی ایک نامور شخصیت نے ادھر پروگرام کرایا, ٹینچ باٹا ہی ہوتے تھے وہ, میرے شیخ کو دعوت دی قبلہ عالم لاسانی رحمت اللہ علیہ کو کہ آپ صدارت فرمائیں, کچھ پلان تھا, کھڑے ہو کے نا تقریر کرتے ہوئے کسی اصحابی کا نام لے کے نا, اور آگے بات یہ بات تھی کیس, تو میرے شیخ کی طرف دیکھ کے نا کیا لے کے, نیت کچھ اور تھی کہ انہوں ان کا کیا نام تھا جی جن کے ساتھ یہ ہوا تھا. میرے شیخ نے کھڑے ہوئے آپ نے ہوا ان کا یہ نام تھا, ان کے باپ کا یہ نام تھا, ان کی والدہ اس نام سے پکاری جاتی تھی, ان کی اولاد یہ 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 تھی. اس وقت انہوں نے اسلام قبول کیا تھا, اس وقت ان کی تاریخ ہے ان کے دنیا سے جانے کی, رنگ اٹھ گیا قبلہ, رنگ اٹھ گیا الحمدللہ. قربان جائے رہتا آپ کا قربان جائے.
خیر پھر بات کر رہا تھا کہ انہوں نے کہا خیر انہوں نے جب کہا نا کہ اچھا آپ درس دیں گے آپ نے کہا اگر آپ فرماتے ہیں تو میں خدمت کرنے کو تیار ہوں. اس سے پہلے انہوں نے جو جملہ کہا کہ یہ عربی متن ہے میں ادھر کا ہوں, عربی میں ہوں یا آپ ہیں؟ آپ نے کہا کہ میں عجمی ہوں آپ عربی ہیں, لیکن معاملہ یوں ہے میں نے عربی کو سینے میں بسا لیا اس لیے وہ مجھے کسی چیز کو بھولنے نہیں دیتے. تو آیا کہ اچھا پھر درس دیں گے آپ. آپ نے دیا اور پھر اسی شخصیت نے, یہ باقاعدہ کتاب میں موجود ہے, اسی شخصیت نے آپ کو کہا کہ اب جتنے دن آپ ہیں نا درس آپ ہی دیا کریں گے. میرے پیر و مرشد ایک بہت بڑی روحانی درگاہ پہ پہنچے. ادھر میں یہ بات سنانے کے ساتھ ساتھ وعدہ بھی لوں گا. ادھر جب ادھر کے سجادہ نشین آئے نا, عراق کی بات کر رہا ہوں, ان کے ہاتھ میں سگریٹ تھا. جب سگریٹ کو دیکھا تو آپ کے چہرے پہ ناگواری سی آئی. انہوں نے نوٹ کیا, انہوں نے پوچھا کہ کیا یہ حرام ہے جو آپ کے چہرے پہ اس وقت میں نے محسوس کیا کہ آپ کو اچھا نہیں لگا. ویسے تو یہ بڑے سارے میرے بھولے سگی ایسے بھی ان میں نماز کے لیے آ رہا تو انہوں ادھر سے باہر نکلتے ہیں پتہ نہیں ہوتا, کہتے ہیں اندر تیری پیرا فٹافٹ مسجد اور روڈ پہ پیر ہوتے من تکتے نہ تو فٹافٹ بوجھ پا لینا کوئی پیروں تلے. یہ پتا سارے کہ یہ چنگا کام نہیں کر رہے. پتا سب کو ہوتا ہے, انہوں نے دیکھا کہ کیا یہ ایسا. آپ نے فرمایا دیکھیں میں حرام حلال کی بات نہیں کرتا, کہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے یہ آئی نہیں. آپ فرما دیتے بات ختم تھی میرے لیے اور آپ کے لیے بھی. لیکن کیا میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے لہسن اور پیاز کھا کر مسجد میں آنے سے منع فرمایا یا نہیں فرمایا؟ وجہ کیا ہے؟ وجہ بو ہے. اس سوٹے والے دی بو اج کل تو اللہ معافی دے, اس سویٹر یا گرم تو اے دیا ہوئے نا چادر شادر وہ پی کے چلا جا تو لگتا تسی بھی سارا عمر سگریٹ پی دے رہے. ایڈی پیڑی بو, سجدے میں جائیں ساتھ اگر سوٹے لانا لاؤ. میں کسی پہ تنقید نہیں کر رہا, لیکن خدا کے لیے اپنے خیر خواہ تو بنو نا. اس ڈبی کے اوپر بھی لکھا ہوتا ہے کہ یہ صحت کے لیے ٹھیک نہیں ہے. جڑا جس منہ سے درود و سلام نکلے, جس منہ پہ داڑھی سجی ہوئی ہو, جو اپنے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ تعلق اور محبت کی باتیں کرتا ہو, میں یہی کہوں گا میں نے گناہ کری. میرے کو وقت ہی نہیں تنقید شرکید نہ پائی. میں تو اپنے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر کرتا ہوں کرتا رہوں گا. میرے یہ واقعہ ضرور بیان کرتے تھے اس لیے میں بیان کرتا ہوں. تو ان آپ نے فرمایا کہ یہ انہوں نے بھی پتہ کی کیتا وہی جڑے سگی کر دینا انہیں سٹیا بوٹے تلے مسا چڑیا. تسی بھی جڑے پیندے ہو وعدہ کرو میرے نال کیونکہ یہ شریعت کے لمبردار ہے. ان کے پاس آ کے نا الاچیاں رکھو بوجھے چ, الاچی چپ کے منہ پائی خوشبو بھی آئی نشہ بھی پورا ہوئی. یہ اچھی چیز نہیں ہے, بچے اس سے. مجھے تو بڑا عجیب سا لگتا ہے وہ کالا انجن بڑھیا ماشاءاللہ کئی تو اچھے خاصے وہ بھی ہوتے ہیں, اس سے بچنے کی کوشش کریں. میں جو بات کر رہا ہوں یہ آپ کا ڈاکٹر بھی آپ کو کہتے ہیں کہ یہ اچھی چیز نہیں ہے, یہ صحت کے لیے مضر ہے, یہ موت کا بھی باعث بن جاتی ہے. کسی بھی وعدہ نہیں کیتا, جڑے نہیں پیندے ہوتے وعدہ کرو یار نہیں پیاں گے. اچھی چیز نہیں ہے, بچا کریں اس سے, یہ صحت کے لیے بھی مضر ہے. اور یہ سبحان اللہ زندہ باد. بہت اچھا, بہت اچھا, بہت اچھا.
چک لو کوئی اور پی لو اپنے بوجھ اس طرح پا لے توڑ چھڈو. زندہ باد زندہ باد زندہ باد. ایک بندہ نے تو کر دیا نا میرے واسطے بہت ہے. شاباش شاباش. یہ بھی پنو توڑو. ایسے درباروں میں آ کے اللہ والوں کے پاس آ کے آپ کی روحانی تربیت بھی ہوتی ہے, روح کی غذا بھی دی جاتی ہے, اور جسمانی طور پہ بھی آپ اپنے آپ کو بہتر فیل کرتے ہیں, ذہن ہلکے ہوتے ہیں. خیر مغرب کی نماز کا وقت قریب آ گیا. میں پھر قبلہ صاحب جب آتے ہیں تو ایک عروج چلی جاتی ہے محفل, ایک لطف آ رہا ہوتا ہے. قبلہ صاحب کو ہی درخواست کروں گا کہ وہ تشریف لائیں گے, کچھ نہ کچھ ضرور فرمائیں گے. اس کے بعد انشاءاللہ اب ذکر دعا اور سلام کی طرف چلیں گے. اللہ اپنے کرم سے, اپنے فضل سے, اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے نالین پاک کے صدقے سے ان ہستیوں کے ساتھ ہمارا تعلق اس انداز سے جوڑ دے کہ ہم ان کی تعلیمات پہ وہ سمجھیں اور پھر ان پہ عمل کریں, کیونکہ یہ روحانی مراکز, روحانی غذا ملتی ہے, روحانی طاقت ملتی ہے. جسم واسطے تو پاویں کیوں دے کنستر پیندا جانا تو ٹیرہ دیسی انڈے کھان دا, یہ اوپر جائے گا پھر گرے گا. دڑک پن جوانی پھر آن ہر آنے والا دن تلے. روح کی تقویت, روح کی غذا, روحانیت ان ہستیوں سے ملتی ہے اور آگے روح ہی جایا کرتی ہے. مجھے روح پہ ایک واقعہ یاد آ گیا. ایک دن بڑی بڑی شخصیات بیٹھی ہوئی تھی اور گل اس طرح چلی کہ یہ روح, یہ اس کو نہیں, بات یہ چلی کہ یہ صوفیاء کرام ہیں, صوفیانہ کلام. اس پہ کئی مقامات پر ہر جگہ پر تقریباً یہ مونس استعمال کرتے اپنے کے لیے کہ میں کو جی, میں کملی, اس قسم کے الفاظ کیوں استعمال کرتے ہیں. تو سارے ذرا سوچ میں تھے, میں بھی اس میں بیٹھا تھا. یہ قبلہ صاحب کہنے لگے میں جواب دوں. انہوں نے کہا کہ صوفیاء کرم کرام کی نگاہ روح پہ ہوتی ہے, وہ اس میں نہیں دیکھتے اس وجود کو, وہ روح کی طرف دیکھ رہے ہوتے ہیں. اور روح کے روح ہوتا نہیں ہے, روح ہوتی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ ایک بات کر کے ہم نماز کی طرف چلیں گے. حضرت قبلہ قاری بزرگ شاہ صاحب بھی تشریف فرما ہے, حضرت سے بھی استفادہ کرنا ہے. الحمدللہ ہم خوش نصیب ہیں کہ اللہ کریم نے ہمیں اپنے ولیوں کی محبت عطا فرمائی ہے, اولیاء اللہ کی محبت عطا فرمائی ہے. حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ ہر چیز کی کوئی نہ کوئی چابی ہے, اور جنت کی چابی اولیاء کی محبت ہے. جنت کی چابی اولیاء کی محبت ہے. اور سب سے اہم بات اگر میں آپ کو بتاؤں, حضور علیہ السلام سے کسی نے سوال کیا کہ یا رسول اللہ, اگر کوئی شخص ولیوں سے محبت کرتا ہے لیکن عمل ان کے برابر نہیں ہے. یہ بات بہت غور سے سنیے گا. اگر کوئی شخص ولیوں سے محبت کرتا ہے لیکن عمل ان کے برابر نہیں ہے تو اس کا کیا ہوگا؟ اب اولیاء نے, آپ کو پتا ہے یہ مقام کیسے پائے ہیں, ساری ساری زندگی تبدیل کر کے, ساری ساری زندگی دن کو روزے میں رہ کے تبلیغ کر کے,
اور رات ساری جو ہے وہ قیام کر کے، رات ساری قیام کر کے بہت مشکل مجاہدوں کے بعد، بہت مشکلات کے بعد ان کو یہ مناظر ملی ہے، بہت مشکل مجاہدوں کے بعد. لیکن آپ جانتے ہیں کہ اولیاء اللہ کے ساتھ جڑ جانے سے کیا ملتا ہے؟ حضور علیہ السلام فرماتے ہیں جو ولیوں سے محبت کرتا ہے اگر عمل ان کے برابر نہ بھی ہوا تو قیامت کے دن ان کے ساتھ. اب یہ فرائض کی طرف اشارہ نہیں ہے، فرائض ادا کرنے بہت ضروری ہیں، یہ نفلی عبادت کی طرف اشارہ ہے کہ اگر نفلی عبادت ان کے برابر نہ بھی کر پایا تو اللہ کریم اس کو ان کے برابر اجر ادا کرے گا. اور میرا خیال ہے کہ قرآن کریم میں اصحاب کاف کے ساتھ ان کے کتے کا ذکر آنا یہ اس بات کی سب سے بڑی دلیل ہے کہ اگر کتا ولیوں کے ساتھ بیٹھ جائے تو قرآن کا موضوع بنتا ہے اور قیامت کے دن جنت میں جائے گا اور کتا ولیاں دے بوئے تے بہ جائے تے جنت جاندے. اس انسان کو میں کتا کہوں یا انسان کہوں جو دنیا میں ولیوں سے فیض نہیں لیتا؟ ارے کتا ان کے دروازے پہ بیٹھے تو جنت جاتا ہے، اگر انسان ان کے دروازے پہ بیٹھے گا تو وہ کیسے محروم رہے گا، وہ کیسے محروم رہے گا. اور الحمدللہ جنت میں ہم اہل سنت و جماعت نے جانا ہے، ہمیں یقین ہے انشاءاللہ کہ جنتی ہم ہیں، ہمیں ان کی شفاعت پہ یقین. جنتی ہم ہیں، ہمیں ان کی شفاعت پہ یقین. وہ جو نجدی ہے جہنم کے حوالے ہوں گے. الحمدللہ ہمیں یقین ہے. بس اسی شعر پہ ہی بات کو ختم کرتا ہوں کیونکہ نماز کا وقت ہو گیا ہے. اسی شعر پہ اپنے امام کا شعر مجھے یاد آ گیا، اور میں امام احمد رضا کو امام اس لیے کہتا ہوں کہ اس عشاقان رسول کے لیے وہ ایک امام کی حیثیت رکھتے ہیں. ان کا کلام جو عشق رسول کی منزل پہ پہنچنا چاہتا ہے وہ ان کے کلام کو اپنا امام مان لے تو اس کو منزل مل جائے گی، اس کو منزل مل جائے گی. ان کا ایک شعر مجھے یاد آیا کہ جنت تو ہے ہی ہماری، یقین والے کہاں سے چلے کہاں پہنچے، جو اہل شک ہیں اگر میں مگر میں رہتے ہیں. احمد رضا صاحب آپ بھی ذرا ساتھ ملیے، میروی صاحب، سارا مجمع ساتھ مل جائے. اپنے امام کا شعر پڑھتا ہوں، جو جو اس مسلک میں شامل ہے وہ اس میں شریک ہو جائے. تجھ سے آئی جلت سے کیا مطلب، وہاں بھی دور ہو. تجھ سے آئی جلت سے کیا مطلب، وہاں بھی دور ہو. ہم رسول اللہ کے، ہم رسول اللہ کے، ہم رسول اللہ کے، ہم رسول اللہ کے، ہم رسول اللہ کے. جنت رسول حضور کیا کر سکتے ہیں؟ اعلی حضرت نے کہا سورج اٹھے پاؤں پلٹے اور چار دشائے سے ہو جا. سورج اٹھے پاؤں پلٹے یہ چار اشارے سے ہو جا. قدرت رسول اللہ کی.
نجدی دیکھ لے قلب نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ پہ عرش جس کو آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک رب عرش جس کو ہمیں رسول اللہ کی ضرورت نہیں ہے. حضور علیہ السلام فرماتے ہیں قیامت کے دن شفاعت کے لیے ابراہیم علیہ السلام بھی میری طرف متوجہ ہوں گے. تو میرے امام نے کہا تجھے حضور کی ضرورت نہیں ہے, جہنم میں جا. مزہ سے سنا نہیں ہے یہ شعر, تو سینہ تاننے والا شعر ہے. جو سمجھتا ہے نا دنیا میں میرا کوئی نہیں ہے, وہ اس شعر پہ اپلائیت محسوس کرے کہ تجھ سے جلت سے کیا مطلب کبیر کس کے ہو حق رسول اللہ کے حق رسول اللہ کے حق رسول کسی چیز پر فخر اور غرور نہیں ہے, اس چیز پر غرور ہے کہ حق رسول اللہ کے حق رسول اللہ کے حق رسول اللہ کے رسول اللہ حکے
ہم رسول اللہ کے ہم رسول اللہ کے ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ عرش حق ہے لوگ پریشان ہو گئے تو یہ حاضر ناظر کیسے ہو سکتے ہیں یہ حاضر اور ناظر کیسے ہو سکتے ہیں یہ علم غیب کی عزت کیسے مل سکتی ہے یہ لازوال حیات کی عزت کیسے مل سکتی ہے اور یہ سنی اپنے آقا کی اتنی عزت کیوں کرتے ہیں احمد رضا کہتے ہیں اور نجمیوں ابھی تم نے دیکھا ہی کیا ہے دیکھنی ہے حشر میں پتر انتظار کر دیکھنی ہے حشر میں دیکھنی ہے حشر میں کس کس کو دیکھنی ہے ہاتھوں کو ہٹا لے دیکھنی ہے حشر میں دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول حشر میں کھل جائے گی حشر میں کھل جائے گی بچوں حشر میں کھل جائے گی شفقت رسول اللہ کی حشر میں کھل جائے گی حشر میں کھل جائے گی حشر میں کھل جائے گی ہمارے لیے تو قیامت کا دن کسی عید سے کم نہیں ہوگا ہم کہیں گے اور دیکھ لو ہم کہتے تھے لا حشر میں کھل جائے گی حشر میں جب حضور کہیں گے لا اور فرشتوں اصال اور حضور اعمال کو بت چھیڑ دا چالے گا احمد رضا کو بچے اب کہے گی حشر میں کھل جائے گی حشر میں کھل جائے گی حشر رسول اللہ خود صاحب قرآن ہے متاع تجھ سے کب کہ مدحت رسول اللہ تجھ سے کب کہ تجھ سے کب کہ مدحت رسول اللہ کی لوگ ہوتے ہیں جو حضور کی شان بیان کر کے سمجھتے ہیں ہم نے حق ادا کر دیا احمد رضا نے ساری زندگی بیان کے پتا کیا کہا کہ تجھ سے کب ممکن ہے پہ تجھ سے کب ممکن ہے پہ تجھ سے رسول اللہ کی چلے تجھ سے چہرت سے کیا مطلب بہادی دور ہو رسول اللہ کے ہم رسول اللہ کے ہم رسول اللہ کے رسول اللہ کے ہم رسول رسول اللہ کے
رسول اللہ کے ہم رسول اللہ کے ہم رسول اللہ کے ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی ہم رسول اللہ کے ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی اے ہم بیکاری کو یقین ہے حضور کریم میں کون کل حضور کا بھکاری ہے ہم بھکاری اور باکاری ان کا خدا ان سے اور نام کہنا نہیں اور نام کہنا ہی عادت رسول الحمدللہ ہم اہل سنت نہ رافضی ہیں اور خارجی ہیں ہم صحابہ کے بھی نوکر ہیں اور اہل بیت کے بھی سگ ہیں اہل سنت کا ہے پیرا پار اصحاب رسول نجم ہے اور ناؤ ہے نجم ہے اور رسول اللہ کی حجم ہے اور داؤ ہے حجم ہے اور داؤ ہے عطرت رسول اللہ کی عرش حق ہے مسند رفعت آخری شعر میں عہد کرنا ہے کہ حشر تک ڈالے گے ہم پیدا عشق مولا کی دھوم حشر تک ڈالے گے ہم پیدا عشق مولا کی دھوم حشر تک ڈالے گے ہم پیدا عشق مولا کی دھوم مثل فارس نجد کے العے گراتے جان اور نعت خالی نعت خالی موت بھی ہم سے چھڑا سکتی نہیں نعت خالی موت بھی نعت خالی موت بھی نعت خالی موت بھی ہم سے چھڑا سکتی قبر میں بھی مصطفیٰ گیت گاتے جائے اور خاک ہو جائے تو خاک ہو جائے تو چل کے مگر ہم تو رضا مگر ہم رضا دم میں جا
جب تک چل رہے ہیں ذکر کا سنا رہے جائے نارے رسالہ.